बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 21 अप्रैल है साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक बड़ी डील हुई है और इसी के साथ साथ ईरान और अमेरिका जंग को लेकर इस वक्त सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक मराइल के अंदर दाखिल हो चुकी है। आप जानते हैं कि जो सीज फायर पाकिस्तान ने करवाया था 8 अप्रैल वाले दिन, वो 22 अप्रैल को खत्म होने जा रहा है। आखिरी चंद घंटे बाकी रह गए हैं। अगर मुआहदा नहीं होता, मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, और अभी तक तो मुज़ाकरात शुरू भी नहीं हुए, हालात इंतहाई तशवीशनाक बने हुए हैं, तो फिर जो क़यामत खेज मनाजर आप लोगों को देखने को मिलने हैं, शायद उस चीज का आप लोगों को अभी तक अंदाजा नहीं है कि कितनी बड़ी तबाही जो है वो इस वक्त आने वाली है। हम इस चीज पर डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं और मुज़ाकरात के हवाले से भी क्या कुछ पेशरफ्त हुई है, ईरान का ताजा तरीन मौक़िफ़, अमेरिका का ताजा तरीन मौक़िफ़ और पाकिस्तान की ताजा तरीन जो कोशिशें हैं, यानी आज 21 अप्रैल की अहम तरीन डिटेल्स है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उम्मीद है कि आप लोग हमारी वीडियो को मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर करेंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं जो है वो इस्लामाबाद और के अंदर जो ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात हैं उनको लेकर बात करना चाहूंगा। आज इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर होने वाला था, लेकिन अभी तक बड़ा शक और गैर यकीनी है। पहला दौर आप जानते हैं कि वो 10 और 12 अप्रैल को 21 घंटे तक चला था, लेकिन कोई मुआहदा नहीं हुआ था। और अब दूसरे दौर की सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा कर रहा है, मुकम्मल तैयारियां कर चुका है। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है, सड़कें बंद हैं, चेक पॉइंट्स लग चुके हैं, गैर जो मुतलका लोग हैं उनके दाखिले बंद कर दिए गए हैं। सरीना होटल के अंदर सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है। पाकिस्तानी हुकाम का कहना है कि ईरान की तरफ से मुस्बत सिग्नल मिला है, लेकिन हतमी तस्दीक अभी नहीं हुई। पाकिस्तान उम्मीद रखता है कि बातचीत हो जाएगी, यानी अभी तक उम्मीद पर ही बात है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान किया है कि अमेरिकी वफद, जिसके अंदर नायब सदर जेडी वेंस, जो कि साबका मुज़ाकरात के अंदर भी अमेरिका की जानिब से नुमाइंदगी कर रहे थे, वो इस्लामाबाद पहुंच रहा है या फिर आज पहुंचेगा, ये उनकी तरफ से स्टेटमेंट जारी हुई है। उनके इस्लामाबाद के जो मुख्तलिफ कार्गो जहाज हैं जिनके अंदर सिक्योरिटी का अमला है, सिक्योरिटी की गाड़ियां वगैरह, वो उसकी इतलात हैं कि वो इस्लामाबाद के अंदर पहुंच चुका है ऑलरेडी। ट्रंप का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि सीज फायर यानी जंग बंदी की तजदीद बहुत कम इम्कान है, जंग बंदी कल बुध को खत्म हो रही है। अमेरिका का कहना है कि वो सख्त शराइत पर बात करेगा और ईरान पर दबाव बरकरार रखेगा, और इस हवाले से जो उनका ब्लू कैड और जहाज जब्त करने का मामला है वो भी जारी और सारी है, जो कि अबनाए हुर्मस में ईरान का एक जहाज जो है उसको जब्त किया गया है, उनके अमले को गिरफ्तार किया गया है, उसके ऊपर अटैक भी किया गया और सीज फायर को तोड़ा गया अमेरिका की जानब से। अब इस चीज के ऊपर जो ईरान का मौक़िफ़ है, ईरान ने पहले इनकार कर दिया था। ईरानी पार्लियामेंट स्पीकर और चीफ नेगोशिएटर जो हैं मोहम्मद बाकर कालिबाफ, जो इसके चीफ थे उनके वफद के, उनका ये ताजा तरीन बयान सामने है कि हम धमकियों के साए में मुज़ाकरात कबूल नहीं करते। यानी एक तरफ से ट्रंप धमकियां दे रहा है कि हमारी ये शर्त है, ये शर्त है, ये आपने माननी है, अगर ना मानी तो फिर ये होगा, वो होगा। तो वो कहते हैं कि जब तक धमकियों वाला एक माहौल बना रहेगा उस वक्त तक मुज़ाकरात कामयाब हों या शुरू हों, ये आप अपने ज़हन से बात निकाल दें। ईरानी वजारत खारजा का जो तर्जमान है इस्माइल बक्काई, उन्होंने कहा है कि अमेरिका ने सीज फायर की खिलाफ वर्जी की है, बैरी नाकाबंदी और ईरानी जहाज जब्त किया है, लिहाजा अभी मुज़ाकरात का कोई मंसूबा नहीं है। अलबत्ता कुछ रिपोर्ट्स में ईरान की तरफ से मुमकिन तब्दीली का जिक्र है, लेकिन अभी तक कोई वफद इस्लामाबाद के अंदर नहीं पहुंचा। और इस टाइम पर आप कह लें कि 1 PM हो चुका है, 1:03 मेरे पास हो चुके हैं दिन टाइम के। अभी तक कोई वफद जो है हमारी इतलात के मुताबिक इस्लामाबाद के अंदर नहीं पहुंचा, ना ही अमेरिका का और ना ही ईरान का। अलबत्ता तैयारियां अपने अरूज पर हैं और मंगल वाले दिन को कहा गया था कि मंगल वाले दिन मुज़ाकरात होंगे। कामयाब हुए नाकाम हुए ये एक अलग मैटर है, चूंकि बुध वाले दिन तो सीज फायर खत्म हो रहा है ना, तो सीज फायर के अंदर अंदर ही मुज़ाकरात होने थे। अब इसके अंदर दो चीजें हो सकती हैं नाज़रीन मोहतरम। एक तो हो सकता है कि रात गए या कल सुबह तक, कल दिन टाइम तक किसी टाइम पे मुज़ाकरात जो है वो शुरू हो जाएं, क्योंकि पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक के जो सीज फायर खत्म हो रहा है वो तकरीबन 23 अप्रैल को सुबह 5 बजे के करीब करीब जो है वो
ختم ہو رہا ہے، یعنی کل کا دن بھی ہے، آج کی رات بھی ہے اور کل کی بھی رات ہے، اور اس کے بعد رات گزرنے کے بعد جو ہے وہ سیز فائر ختم ہوگا پاکستانی ٹائم کے مطابق۔ تو یہ ابھی کچھ تقریباً 40 گھنٹے ہیں، اس 40 گھنٹے کے اندر بہت بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے، یا تو جنگ ہوگی، اگر شروع ہوگی تو پھر انتہائی خطرناک ہوگی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2-4 حملے ہوں اور اس کے بعد پاکستان دوبارہ سے کوئی سیز فائر کروا دے، یعنی کوئی 48 گھنٹے کا یا 2 ہفتے کا یا 1 مہینے کا سیز فائر کہہ دے کہ سیز فائر ہونا چاہیے، اس کے اندر پھر جو ہے وہ بات چیت کر لیتے ہیں۔ یہ معاملہ ہو سکتا ہے، یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال بنی ہوئی ہے۔ تو یہ تھی ناظرین محترم آج کے مذاکرات کی ابھی تک کی تازہ ترین صورتحال۔ سوشل میڈیا پر بڑی خبریں چل رہی ہیں، جے ڈی وینس پہنچ چکا ہے، ایران آ رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ابھی تک ہو رہا، کچھ بھی نہیں ہو رہا، یہ بات آپ یاد رکھ لیں۔ ابھی صرف اور صرف باتیں ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ کوئی ابھی تک کسی کا وفد نہیں پہنچا۔ تیاریاں بھرپور طریقے کے ساتھ ہے، ہو سکتا ہے آدھے گھنٹے کے بعد ان کا وفد پہنچ جائے اور آج رات کو مذاکرات شروع ہو جائیں۔ لیکن ایران، امریکہ تو تیار ہے مذاکرات کرنے کے لیے، لیکن جو اس کی دھمکیاں ہیں ایران کو، تو وہ ایران کہتا ہے کہ ہم دھمکیوں کے سائے کے اندر نہیں مذاکرات کرنا چاہتے، اور باقی ہمیں اس کے اوپر ٹرسٹ بھی نہیں ہے، بھروسہ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑی چیز ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ٹرمپ نے ایک اور سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، ایک تنزیہ سٹیٹمنٹ اس نے جاری کی ہے۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ ایرانی حکومت کی وجہ سے جو اس نے ابنائے ہرمز کو بند کر کے رکھا ہوا ہے، اور دنیا بھر کے خالی آئل ٹینکرز، ہنڈریڈز آف شپس اب امریکہ کی طرف جا رہے ہیں، خاص طور پر ٹیکساس، الاسکا اور دوسرے جو اس کی ریاستیں ہیں، وہاں تک ان کی جو بندرگاہیں ہیں وہاں تک پہنچ رہے ہیں۔ تو وہاں سے یہ جہاز امریکی تیل لوڈ کر رہے ہیں، مطلب ایران کا نقصان امریکہ کے آئل انڈسٹری کے فائدے میں تبدیل ہو رہا ہے۔ تنزیہ طور پر یہ اس نے ٹویٹ کیا ہے، یہ بیان جاری کیا ہے کہ ایران نے جنگ کے دوران جو ابنائے ہرمز کو بند کر کے رکھا اور پوری دنیا کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی بج گئی اور تیل پوری دنیا کے اندر مہنگا ہو گیا، تو اس میں اس نے کہا کہ ایران کا اپنا نقصان ہو رہا ہے، میرا کوئی نقصان نہیں ہو رہا۔ اور یہ پوائنٹ اس وقت سمجھنے والا ہے، جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان کو بھی یہ پوائنٹ سمجھنا ہوگا کہ ابنائے ہرمز بند ہوا ہے، جنگ ہوئی ہے، سب سے زیادہ اموات کن کی ہوئی ہیں؟ عرب ممالک کی ہوئی ہیں، یہ آپ بخوبی جانتے ہیں۔ ایران بھی تو عرب ممالک کے ساتھ ہی، مطلب ایک علیحدہ چلو حصہ ہو گیا، لیکن ہے تو ان کے قریب کا ملک ہے، مسلم ملک ہے، عرب بھی مسلم ملک ہے، تو نقصان کس کا ہے؟ مسلمانوں کا نقصان ہے۔ جنگ ہوئی ہے، مہنگائی ہوئی ہے، تمام تر صورتحال زیادہ خراب کہاں پر ہوئی ہے؟ وہ بھی عرب ممالک کے اندر، مشرق وسطیٰ کے اندر مسلمانوں کی ہی ہوئی ہے۔ تو امریکہ تو کوئی فائدہ ہو رہا ہے، اس کا اسلحہ جو ہے وہ اور مزید زیادہ جو ہے وہ فروخت ہوگا، اسرائیل کو دے گا، یوکرائن کو دے گا، آگے پیچھے دے گا، اس کا اصل اسلحہ وغیرہ ادھر سے بھی اس کو پروفٹ آئے گا، اور ٹرمپ کو دوسری طرف جو ہے وہ اپنا تیل اپنی ریاستوں سے وہ سیل کر رہا ہے، ابنائے ہرمز کو بند کروا کے اپنا تیل بھی زیادہ سیل کر رہا ہے۔ ادھر جو وینزویلا کے اندر تیل تھا، تیل بہت زیادہ تیل ہے، وہاں پر بھی اس نے قبضہ کر رکھا ہے، تو وہ تیل بھی اس نے سیل کرنا شروع کر دیا، تو اس کو فائدہ ہے۔ یہ حقیقی معنوں میں جو اس نے طنز کیا ہے نا، یہ اس نے پوری امت مسلمانوں کے اوپر طنز کیا، صرف ایران کے اوپر یہ طنز نہیں ہے کہ دیکھ لو ابنائے ہرمز تم نے بند کیا ہے تو اس کا نقصان بھی تمہیں ہی ہے، مجھے کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو اس چیز کو سوچنا ہوگا۔ دوسری طرف ناظرین محترم، سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ایک بڑی ڈیل جو ہے وہ اس وقت ہوئی ہے۔ اس ڈیل کی میں ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو سعودی عرب سے دوسری قسط کے طور پر $1 ارب اس وقت مل چکے ہیں۔ یہ رقم $3 ارب ڈپازٹ ڈیل کا حصہ ہے، یعنی سعودی عرب نے پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں کل $3 ارب رکھنے کا معاہدہ کیا تھا، جس کی دوسری قسط اب آ گئی ہے۔ $1 ارب اس سے پہلے $1 ارب اب اور $1 ارب باقی رہ گئے، یعنی $2 ارب اب تک آ چکے ہیں۔ پاکستان کے پاس غیر ملکی کرنسی کم ہو جاتی ہے تو معاشی مشکلات بڑھ جاتے ہیں۔ سعودی عرب پاکستان کا اچھا دوست ہے اور وہ ہمیں ڈپازٹ رقم جمع رقم کی شکل میں ڈالر دیتا ہے تاکہ ہمارا زر مبادلہ بیلنس رہ سکے۔ اب اس کے بدلے میں جو پاکستان نے کیا ہے وہ بھی ذرا آپ سن لیں۔ سعودی عرب نے یہ مطالبہ کیا کہ پاکستان نے سوڈان کے ساتھ جو $1.5 ارب کا دفاعی معاہدہ بشمول لڑاکا طیارے اور دیگر اسلحہ کر رکھا تھا، اس کو معطل یا منسوخ کر دیا ہے۔ سوڈان میں فوج اور پیرا ملٹری فورس کے درمیان لڑائی میں سعودی سوڈانی فوج جبکہ امارات RSF کے حمایتی تھے، تو اس ڈیل میں پہلے سعودیہ کی مرضی شامل تھی۔ اس فیصلے کے بعد پاکستان کی لیبیا کے ساتھ ممکنہ $4 ارب کی دفاعی ڈیل بھی مشکوک ہو گئی ہے، کیونکہ وہاں بھی سعودی عرب اپنی علاقائی حکمت عملی پر نظر ثانی کر رہا ہے۔ یعنی جو ہمارا میوچل ڈیفینس پیکٹ سعودی عرب کے ساتھ ہوا تھا پاکستان کا، وہ صرف اور صرف وہ دفاع تک
اور انویسٹمنٹ تک نہیں ہے، بلکہ دوسرے ممالک کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، جو روابط ہیں، ان کے ساتھ جو ایکسپورٹ امپورٹ ہے، اس چیز پر بھی وہ اثر انداز ہو رہی ہے، وہاں پر بھی ہمیں سعودی عرب کی بات ماننے کا آپ کہنے کے پڑ رہی ہے۔ آپ اس چیز پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔